41वें पारे की इंतहाई मशहूर मारूफ सूरत की तिलावत का शरफ हासिल किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल असर, जमाना गवाह है। कसम है, और कसम होती है गवाही के लिए। आप कहते हैं ना अल्लाह की कसम, यानी अल्लाह गवाह है, तो कसम होती है गवाही के लिए। वल असर, जमाना गवाह है। इन्नल इंसान लफी खुसरिन, कि हर इंसान घाटे में है, पूरी इंसानियत खसारे में है। इल्लल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, बस वो खसारे से बचे हुए हैं जो ईमान लाए, जिन्होंने अमल सालेह किया, जिन्होंने हक की तलकीन की, जिन्होंने सब्र की तलकीन की। तो इस छोटे से सूरे में इंसानों के दो गिरोह बताए गए। एक वो जो खसारे में है, दूसरे वो जो खसारे से बचे हुए हैं। एक फिर सुनना, दो गिरोह हैं इंसानों के। एक गिरोह खसारे में है, घाटे में है, नुकसान में है। दूसरा गिरोह नफे में है, फायदे में है, खसारे से बचा हुआ है। अल्लाह ने कहा क्या? हर इंसान खसारे में है सिवाय उनके जो मोमिन हैं, अमल साले करते हैं, हक की तलकीन करते हैं, सब्र की तलकीन करते हैं। यही तो कहा है ना, यानी पूरी इंसानियत को बुनियादी तौर पर अल्लाह ने कहा कि नुकसान में है, और कुछ लोगों को अलग कर लिया। यही है ना। अच्छा, आपने सारी दुनिया के अगर कवायद देखे हो तो सारी दुनिया के कवायद में एक उसूल है। वो उसूल ये है कि जब एक कानून से कुछ लोगों को निकाला जाता है तो जो कानून पे अमल कर रही होती है वो अक्सरियत होती है, जो निकाले जाते हैं वो अकलियत होती है। सब आ गए मगर फला नहीं आया, तो सब अक्सरियत हैं मगर फला अकलियत है। तो अक्सरियत में से अकलियत को निकाला जाता है। भाई बात तो आज हो गई ना। भाई सारे शहर में बिजली थी मगर फला महल्ले में नहीं थी, तो बेशतर महल्लों में थी, और जिन महल्लों में नहीं थी उनको आपने कम महल्लों को निकाल लिया। उसूल क्या है? उसूल क्या है कि अकलियत को अक्सरियत में से निकाला जाए। परवरदिगार ने यही काम किया है इस सूरे में। वल असरे, जमाना गवाह है कि सारी अक्सरियत खसारे में है सिवाय मोमिनीन के। तो जब कुरान कह रहा है कि अक्सरियत खसारे में है, तो कब तक अक्सरियत पे नाज करते रहोगे? भाई कुरान है, मुझे नहीं मालूम कि क्या समझ के दुनिया अक्सरियत पे नाज करती है। अल्लाह कह रहा है सारी इंसानियत खसारे में है, और किसको गवाह करके कह रहा है? जमाना गवाह है। जमाना गवाह है कि अक्सरियत इंसानों की खसारे में है। भाई सुनना, जमाने को गवाह करार दे दिया। नूह का जमाना उठा के देख लो कुरान में, मा आमना माहू इल्ला कलील, नहीं ईमान लाए नूह पर मगर कलील अफराद। ठीक है ना। इब्राहिम का जमाना उठा के देख लो, इन्नहुन्ना अज़लल्ना कसीरम मिनन नास। इब्राहिम ने कहा इन बुतों ने इंसानों की अक्सरियत को गुमराह कर दिया है। तो नूह के जमाने में कलील मोमिन, इब्राहिम के जमाने में कलील मोमिन, कसीर गुमराह। भाई यही तो है ना। अच्छा, मूसा का जमाना उठा के देख लो। मूसा 40-30 दिन का कह के गए थे, 40 दिन तूर पे रहे, और इस दौरान में गौशाले की पूजा हो गई या नहीं? भाई तवज्जो रखना। अक्सरियत कौम मूसा की गुमराह हो गई। वो यहूदी था जो 40 दिन हादी की गैबत को बर्दाश्त नहीं कर सका। ये मोमिन है जो 1500 साल से एक हादी की गैबत पे ईमान रखते हैं। मैं अपने हादी की गैबत पे ईमान रखता हूं, और मुझे अपने अकीदे पे शर्मिंदगी नहीं है। मुझे अपने अकीदे पे शर्मिंदगी नहीं है। बात को आगे ले जा रहा हूं, लेकिन ज़हन में ये जुमले रहे, इसलिए कि मेरी तकरीर की पॉलिसी है ये जुमले। अक्सरियत दौरे नूह में गुमराह, अक्सरियत दौरे इब्राहिम में गुमराह, दौरे मूसा में अक्सरियत गुमराह, दौरे ईसा में अक्सरियत गुमराह। भाई अक्सरियत गुमराह रही, यह है इंसान का माजी। बड़ा पढ़ा लिखा मजा मेरे सामने बैठा है, बड़ा पढ़ा लिखा मजा मेरे सामने बैठा है। और अब मैं अजीब बात कहने जा रहा हूं, और अगर वो पहुंच गई तो कुरान का एक पैगाम तुम तक पहुंच गया। क्या कहा कुरान ने? माजी में अक्सरियत इंसान की गुमराह। ठीक, कोई दौर ऐसा नहीं है इंसानियत का जब गुमराहों की अक्सरियत न रही हो। छोटा सा एक दौर आया था कि जब अच्छे लोग अक्सरियत में थे, और मेरे सुनने वालों के जहन में वो दौर महफूज होगा। आदम, हव्वा, हाबिल, काबिल, यानी 1/4 जुल्म था, जुल्म चौथाई था, और आदिल 3 हिस्से था। उसके अलावा पूरी तारीख इंसानियत में कहीं आदिल को अक्सरियत नहीं हुई, कभी हिदायत को अक्सरियत नहीं मिली। हमेशा अक्सरियत जुल्म को मिली, हमेशा अक्सरियत गुमराही को मिली। ठीक है ना। अब आया सुनना, यह है इंसान का माजी।
یہ انسان معاشر اور قرآن عنوان ذہن میں رہے. یہ ہے انسان کا ماضی کہ ہمیشہ انسان اکثریت میں گمراہ رہا اور اقلیت میں ہدایت یافتہ رہا. اور اب ایک آیت سنو اور جا کے دیکھنا قرآن مجید میں سورہ نور 24واں سورہ قرآن مجید کا, اور اس سورے کی انتہائی مشہور آیت پڑھنے جا رہا ہوں. آیت کا نام ہے آیت استخلاف. سننا, خلافت کی آیت, آیت استخلاف, خلافت کی آیت, بڑی مشہور آیت ہے اور بڑا ناز ہے مسلمانوں کی اس آیت پر. وہ آیت ہدیہ کرنے جا رہا ہوں. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولایمکنن لہم دینہم الذی ارتضی لہم ولایبدلنہم من بعد خوفہم امنا یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا. آیت کا نام کیا ہے؟ آیہ استخلاف. اچھا اب یہ تو نام عربی ہو گیا نا, آسان اردو میں ترجمہ کیا ہے؟ خلافت کی آیت. آیہ استخلاف, خلافت کی آیت. ترجمہ کروں, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات. اللہ ان لوگوں سے وعدہ کرتا ہے جو ماضی میں ایمان لا چکے اور ماضی میں عمل صالح کر چکے. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, کہ اللہ ان ماضی والوں کو مستقبل میں خلیفہ بنائے گا. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ. اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے کہ جو ماضی میں ایمان لا چکے, جو ماضی میں عمل صالح کر چکے, اللہ انہیں مستقبل میں خلیفہ بنائے گا. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ماضی کا انسان مستقبل میں خلیفہ بن جائے؟ بھائی عمریں تو طویل نہیں ہے نا, بھائی عمریں تو طویل نہیں ہے, عمریں بڑی چھوٹی چھوٹی ہیں. اور اللہ کہہ رہا ہے کہ جو ماضی کا مومن ہے, جو ماضی کا مومن ہے اسے مستقبل میں خلیفہ بناؤں گا. تو بس ایک ہی صورت ہے کہ اتنی طویل عمر دے دے. آیت پڑھ رہا ہوں, اپنے گھر سے کوئی حدیث لے کے نہیں آیا, اپنے گھر سے حدیث نہیں لایا, آیت پڑھ رہا ہوں کہ اللہ کا وعدہ ہے, اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ ماضی کے مومن کو, ماضی کے عمل صالح کرنے والے کو مستقبل میں خلیفہ بنائے گا. اچھا تو کیا مدینے کا بنائے گا؟ کیا مدینے کا خلیفہ بنائے گا؟ وعد اللہ, سننا, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض. مدینے کا خلیفہ نہیں بنائے گا, پوری زمین کا خلیفہ بنائے گا. کما استخلف الذین من قبلہم, جیسا کہ پچھلی قوموں میں داؤد جیسے نبیوں کو خلیفہ بنا چکا ہے, پوری زمین کا خلیفہ بنائے گا, مدینے کا نہیں. وَلَيُمَكِّنَنَّهُمْ دِينَهُمْ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ. اور سنو, اللہ کا وعدہ ہے کہ جب ماضی کے انسان کو مستقبل میں خلیفہ بنائے گا تو اس کے دین مرتضیٰ کو زمین میں نافذ کرے گا, اس کے پسندیدہ دین کو زمین میں نافذ کرے گا. وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, اور انسانوں کے خوف کو امن سے بدل دے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے خلیفہ کی حکومت ہوگی نا, اس کے خلیفہ کی حکومت ہوگی تو اب خوف نہیں ہوگا, اب امن ہوگا. یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا, لوگ بس میری عبادت کریں گے اور لوگ شرک نہیں کریں گے. تو وہ تھا انسان کا ماضی, توجہ رہے, وہ تھا انسان کا ماضی. ہر زمانے میں انسان گمراہ رہا اور ہر زمانے میں انسان کی اکثریت گمراہ رہی, ہر زمانے میں, ٹھیک ہے نا. اور یہ ہے انسان کا مستقبل, جب اقلیت گمراہ ہوگی اکثریت ہدایت پہ ہوگی. تو قرآن کی بات میں کنٹراڈکشن ہو گیا یا نہیں؟ بھئی یہی لانا تھا, یہی لانا تھا سننے والوں کو کہ سورہ والعصر میں کہہ رہا ہے, سننا, سورہ والعصر میں کہہ رہا ہے کہ زمانہ گواہ ہے کہ انسان کی اکثریت خطانے میں نہیں. اور سورہ نور میں کہہ رہا ہے کہ لیکن ایک زمانہ ہوگا جب اقلیت خسارے میں ہوگی, اکثریت مومن ہوگی. تو تصادم ہو گیا یا نہیں دونوں آیتوں میں؟ تو بھائی اب میں جواب دے رہا ہوں اور اس جواب کو اپنے ذہنوں میں گھیرا باندھ کے رکھ لینا. پھر ایک مرتبہ سماعت کرو کہ یہ کنٹراڈکشن, یہ تعداد, یہ تصادم جو ہوا ہے وہ کیا ہے. سورہ والعصر میں کہا ہر ماضی کے ہر دور میں زمانہ گواہ ہے انسان خراب رہا. اور سورہ نور میں کیا کہا؟ مستقبل کے ایک دور میں انسان اچھا ہوگا. تو بھائی جواب یہ ہے کہ اسی لیے عصر کی قسم کھائی. عصر کے معنی زمانہ, عصر کے معنی, اور زمانے کی ہوا میں بہتے رہو گے. بھائی پھر سننا, جب تک عصر اور زمانے کی ہوا میں بہتے رہو گے اکثریت گمراہ رہے گی. اور جس دن صاحب العصر والزمان کے دامن کے سائے میں آ گئے, اسی لیے اس کا ایک لقب ہے صاحب العصر والزمان, زمانے کا مالک, عصر کا مالک.
تو اگر مالک عصر اور صاحب الزمان کے سائے میں آ گئے تو عصر کی ہلاکتوں سے بچ جاؤ گے بھائی. اگر یہ بات واضح ہو گئی تو بس اسی مقام سے اپنے سننے والوں کو آگے لے جاؤں گا.